اپنوں کے لیے جی نیوز. آج گھوٹکی شہر میں نئے ایس ایچ او توفیل بھٹو اے سیکشن گھوٹکی کی طرف سے گھوٹکی سٹی کا پیدل راؤنڈ کیا. مزید تفصیل عابد میمن گھوٹکی کی اس رپورٹ میں. جی آج گھوٹکی شہر میں نئے ایس ایچ او توفیل احمد بھٹو اے سیکشن گھوٹکی کی طرف سے گھوٹکی سٹی کا پیدل راؤنڈ کیا. سٹی انچارج نوید گولاچی کے سمیت دوسرے آفیسر بھی موجود تھے. ایس ایچ او توفیل بھٹو کا کہنا تھا کہ ان شاء اللہ گھوٹکی شہر میں امن مان برقرار رہے گا. عوام کو کوئی بھی کمپلین یا کوئی بھی مسئلے ہو تو میرے ساتھ آفس میں آ کر ملیں. Subscribe to know my YouTube channel.